వెల్కమ్ టు ఎన్ఎస్టీవీ న్యూస్. నేను సౌజన్య. ముందుగా ముఖ్యాంశాలు. కరీంనగర్ జిల్లా హుజూరాబాద్ నియోజకవర్గంలో తెరాస పార్టీ స్టేట్ సెక్రటరీ తారక్ అన్సారీ నాయకులతో హుజూరాబాద్ రేణిగుంట మండల్ చెల్లేరు ప్రచారంలో పాల్గొన్నారు. ఈ నేపథ్యంలో ఆయన మాట్లాడుతూ ప్రతి ఒక్కరూ తెరాస పార్టీకి ఓటు వేయాలని తెలిపారు. ఈ కార్యక్రమంలో బాబుచాని, ఎండి మెరాజుద్దీన్, ఖాజా నవాజ్ హుసేన్, సర్పంచ్ రమేష్, జ్యోతి రేణిగుంట మార్కెట్ చైర్మన్ బాలకృష్ణారావు పాల్గొన్నారు. झगड़े पूरे तेलंगाना में लड़ाई झगड़े खत्म हो गए, पूरा मन माहौल बन गया. को भी होता मंगा कैसे आपको डालते, बराबर खाते हैं, बराबर डालते हैं. ये निकाल दूंगा मैं, दूसरों को भी बेच सकता हूँ. अच्छा ठीक है. अब वो लिए तो मैं इंतखाबात में आज इंतखाबी मुहिम दौरान यहाँ पर बिजगर शरीफ के इलाके में जो है तमाम अखिलतियों के जो है खवातीन हजरात और तमाम मेरे नौजवान कायदीन के साथ जो है यहाँ कैनवसिंग करने के लिए आए. और यकीनन हमारी अपील यही है हुजूराबाद के عوام سے اور خاص طور پہ جو ہے اخلاقی عوام سے جو ہے میری گزارش یہ ہے کہ جو ہے ہم کو جو ہے ہماری ضمیر کی آواز پہ جو ہے ترقی کے نام پہ ٹی آر ایس کو ووٹ دینا چاہیے. کیونکہ ہماری ٹی آر ایس کے سی آر صاحب جو اسکیم نکالیں, جو اسکیمات آ رہے ہیں, ہمارے وظیفے دے رہے ہیں, آپ کو شادی مبارک دے رہے ہیں, ہمارے اقامت اسکول میں ہمارے ہزاروں بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, تو ہم کو جو ہے ہر وہ ایسا کوئی تلنگانہ کی ریاست میں ایسا وہ کوئی گھر نہیں ہے جہاں پر کے سی آر کی اسکیم نہیں پہنچ رہی. تو ہمارا بھی فریضہ بنتا کہ ہم ضمیر کی آواز پہ کے سی آر کو ووٹ دے اور ٹی آر ایس کو ووٹ دے اور یہاں پر کار کے نشان پر ووٹ دے کر جو ہے دوبارہ کے سی آر صاحب کو مضبوط کریں. کیونکہ جس کی حکومت اس کا نمائندہ رہنا چاہیے, جس کا سی ایم اور اس کا اگر ایم ایل اے رہیں گے تو ہمارا کام کوئی نہیں رکتا, ہمارا کوئی وظیفہ نہیں رکتا اور کوئی ترقی ہمارے پاس نہیں رک سکتی. تو لہٰذا میں آپ تمام عوام سے جہاں تک بھی میری آواز پہنچتی, خاص طور پہ جو ہے بھی بجگیر کے جو ہے رہنے والے تمام باشندوں سے, رائے دہندوں سے جو ہے میں اپیل کرتا ہوں کہ جو ہے آپ کار کے نشان کو ووٹ دے کر کے سی آر صاحب کو مضبوط کریں. پھر ایک بار میں جو ہے ہماری تمام نوجوان قائدین سے جو ہے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی جو ہے جو کینوسنگ جو مہم چلا رہے ہیں اس کے لیے قابل مبارکباد ہے. اور یہ فخر کی بات ہے جو ہے آپ لوگ اس طریقے سے کام کر رہے ہیں. یقیناً آنے والی دنوں میں جو ہے یقیناً ٹی آر ایس جو ہے ہم کو ترقی کے نام پہ ووٹ دینا ہے, اور آنے والی دنوں میں یقیناً یہاں پر جو ہے ہماری کامیابی یقینی ہے. مگر آپ لوگوں سے یہ تعارف کہ جو اپنا ووٹ ضائع نہ کریں, نہ کسی فرقہ پرست جماعت کو ووٹ جائے, نہ کسی کانگریس کو ووٹ اپنا ووٹ ضائع نہ کریں. کیونکہ جو اگر ایک بھی ووٹ اگر ہم ضائع کرتے ہیں تو ہمارا ووٹ جو ہے ضائع ہونے والا ہے, فرقہ پرست لوگوں کو طاقت ملنے والی ہے. تو کے سی آر کے نام پہ, ترقی کے نام پہ جو ہے کار کے نشان کو ووٹ دے کر آپ جو ہے ان کو بھاری اکثریت سے کامیاب کریے. جائے تلنگانہ, تلنگانہ زندہ باد, کے سی آر زندہ باد.